وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. عبد الله بن أبي أوفى رضي الله تعالى عنه سمره قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول الله صلى الله عليه وسلم نے فرمایا من كانت له حاجة إلى الله أو إلى أحد من بني آدم, اگر کسی شخص کو کوئی حاجت ہو اللہ کی طرف کہ میں نے آج اللہ سے یہ لینا ہے مانگنا ہے یہ ضرورت ہے میری, ایک ضرورت سینکڑوں ضرورتیں ہیں منتشر, کسی کو بٹھا کے لسٹ بنوائے لسٹیں ختم ہو جائیں گی خواہشیں ختم نہیں ہوں گی, لیکن اگر سب کو پورا کروانا چاہو اللہ سے یا اللہ کے کسی بندے سے فَلْيَتَوَضَّ وضو کیجیے, فلیحسن الوضوء وضو کو خوبصورت بنائیے, ثم لیصلی رکعتین پھر دو رکعتیں پڑھیے, ثم لیثنی علی اللہ پھر اللہ کی تعریف کیجیے, ولیصلی علی النبی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھے, ثم لیقل پھر یہ کلمات کہے لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم لا تدع لي ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. جامع الترمذي کی یہ روایت ہے اور ابن ماجہ کی روایت کی الفاظ بھی ہیں, ثم يسأل من أمر الدنيا والآخرة ما شاء فإنه يقدر, دنیا کی کوئی چیز مانگے آخرت کی کوئی چیز مانگے ما شاء خوش ہو جائے اللہ تعالیٰ فوراً اسے عطا کرتا,